كان يعرفه فيسلم عليه الا عرفه ورد عليه السلام. در شروع تھا 8:30 بجے تھے تقریباً 8:30 بجے تھے حضرت شیخ در شروع تھا. احادیث مبارکہ کا مشکات شریف ہے اس کا در شروع تھا. بس ہم نے ایک آواز سنا, بس پھر سارے طلباء باہر بھاگے اور ذکر شروع کی. پھر ہم چند طلباء حضرت شیخ کے پاس آئے, حضرت شیخ محفوظ لے کر مدرسے لے جایا. فائیو کے جی ٹی این ٹی ہے اینڈ دھماکہ ٹائم ڈیوائس ہے, ویری ویل آرگنائز, ویری ویل پلانڈ, ویل ایگزیکیوٹیڈ, اور کوئی بہت ہی آرگنائز گروپ لگتا ہے, اور انشاءاللہ جلدی ٹریک ہو جائے گا.